बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। काजी फैसल साहब जब पाकिस्तान के चीफ जस्टिस नहीं बने थे तो कई मुकदमात में उन्होंने कहा कि बराह रास्त समाअत होनी चाहिए। अपने केस की भी उन्होंने जो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में गया था, बाद में सुप्रीम कोर्ट आ गया, उसमें भी उन्होंने कहा था कि इसकी भी बराह रास्त समाअत हो। इस हवाले से उन्होंने एक बाकायदा दरख्वास्त भी दी थी, उस पर तो खैर अमल नहीं हुआ। तो काजी फैसल साहब पाकिस्तान के चीफ जस्टिस बनते हैं तो उन्होंने अपनी उस ख्वाहिश पर अमल कर दिया, क्योंकि इख्तियारात इनके पास थे। अब किसी से पूछने की ज़रूरत नहीं थी। पहला ही बड़ा केस लगाया और उसके साथ ये हुक्मनामा भी जारी कर दिया गया कि इसकी बराह रास्त कार्रवाई टीवी चैनल पर दिखाई जाएगी, पूरी कौम देखेगी, पूरी दुनिया देखेगी। और फिर ऐसा ही हुआ, फुल कोर्ट बनाया गया। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर केस के हवाले से 15 के 15 जज साहिबान बैठे। उन्होंने जो कुछ कहा, जो कुछ उनकी तरफ से वहाँ पे रिमार्क्स दिए गए, जिस तरह से वो सवालात करते थे, सारे के सारे दुनिया ने देखे। पता चल गया कि जज साहिबान किस तरह से कार्रवाई करते हैं, सुप्रीम कोर्ट किस तरह से चलती है। काजी फैसल साहब की भी बहुत सी चीज़ें इस केस में एक्सपोज हो गई। उनका गुस्सा भी, उनका इश्तियाल भी, उनका किसी मामले पर किसी को शाबाश देना और किसी पर गुस्सा करना, सारा कुछ सामने आ गया। काजी फैसल साहब से यही उम्मीद थी कि आइंदा के केसेस भी इनके अहकामात के मुताबिक बराह रास्त दिखाए जाएंगे, ना सिर्फ सुप्रीम कोर्ट में बल्कि हाई कोर्ट्स में और लोअर कोर्ट्स में भी, जहाँ पे सियासी नौयत के या इंतहाई अहमियत के हामिल केस लगे हुए थे। लेकिन काजी फैसल साहब का बराह रास्त समाअत का खुमार एक ही केस के बाद उतर गया। दूसरा केस समाअत के लिए कभी भी अब तक तो सामने नहीं आया। कल क्या होगा? क्या काजी फैसल साहब का ये खुमार आर्जी था? एक इनकी तरफ से कमेटी भी बनाई गई थी जिसने ये फैसला करना था कि किस तरह से इंतज़ामात किए जाएं। वो तो फैसला करना था उस कमेटी में कि किस तरह से इंतज़ामात किए जाएं, किस तरह से इसको काबिल अमल बनाया जाए, किस तरह से बेहतर बनाया जाए। उस फैसले के आने से पहले ही, बल्कि कमेटी की तश्कील से भी पहले, काजी फैसल साहब की तरफ से स्पेशल हुक्मनामे के तहत एक केस की समाअत बराह रास्त दिखाई गई थी। तो कमेटी अपना काम करती रहे, काजी फैसल साहब अपने अहकामात पर अमल दरामद करवाते हुए समाअत का सिलसिला शुरू कर दें, बराह रास्त दुनिया के सामने रखें कि सुप्रीम कोर्ट में, दीगर कोर्ट्स में क्या हो रहा है। लेकिन हो सकता है कि काजी फैसल साहब को अंदाज़ा हो गया हो कि बराह रास्त समाअत से उनकी कौन सी चीज़ें लोगों के सामने चली जाती हैं जो नहीं जानी चाहिए। मियां नवाज शरीफ साहब की नाअहलियत ख़त्म होती हुई नज़र नहीं आ रही। हालांकि इनकी तरफ से कई बार कहा गया, इनके वकला की तरफ से कहा गया कि फ़लाँ एक्ट में तरमीम के बाद, तब्दीली के बाद मियां नवाज शरीफ साहब की नाअहलियत ख़त्म हो चुकी है, वो इंतखाबात में हिस्सा लेंगे। लेकिन मियां नवाज शरीफ साहब की दरअसल नाअहलियत अभी ख़त्म नहीं हुई और मियां नवाज शरीफ साहब की नाअहलियत का ख़ात्मा अभी हनूज़ दूरस्त, या आप इसको कह लें कि हनूज़ दिल्ली दूरस्त। ये किस बुनियाद पर कहा जा सकता है? राना सनाउल्लाह साहब की ज़ुबान से 2 सच फिसल गए हैं। उनमें से एक सच तो ये है कि मियां नवाज शरीफ साहब की नाअहलियत अभी तक बरकरार है। राना सनाउल्लाह की तरफ से ये किस तरह से कहा गया, वो किसी और पैराए में बात कर रहे थे, लेकिन उसका मतलब वाज़े तौर पर यही था। राना सनाउल्लाह साहब की तरफ से कहा गया कि मियां नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान के चौथी बार वज़ीर-ए-आज़म बनेंगे। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि अबूरी वज़ीर-ए-आज़म बनाना पड़ा तो उसका फ़ैसला पार्लिमानी पार्टी करेगी। अबूरी वज़ीर-ए-आज़म वो क्यों? इसलिए कि मियां नवाज शरीफ साहब की सर-ए-दस्त नाअहलियत, इसके बावजूद भी, इनके दावों के बावजूद, जो उन्होंने एक ड्रामा किस्म की कानून साजी की थी, इसके बावजूद भी अभी तक ख़त्म नहीं हुई। तो कब ख़त्म होगी? इस हवाले से मुस्लिम लीग नून को भी कोई यकीन नहीं है, कोई शोटी नहीं है। इसीलिए राना सनाउल्लाह साहब की तरफ से कहा गया कि अबूरी वज़ीर-ए-आज़म बनाना पड़ा तो पार्लिमानी पार्टी फ़ैसला करेगी। अबूरी वज़ीर-ए-आज़म क्यों बनाना पड़ेगा जब मियां नवाज शरीफ साहब मौजूद हैं? तो इसका यही मतलब है कि मियां नवाज शरीफ साहब की नाअहलियत अभी तक बरकरार है। बाकी जहाँ तक मुस्लिम लीग नून के हवाले से अबूरी वज़ीर-ए-आज़म या वज़ीर आला बनाने की रवायत है, वो पुरानी है।
آپ کو پتہ ہے کہ 2008 میں بھی ان کی طرف سے دوست محمد کھوسہ کو عبوری وزیر اعلیٰ بنایا گیا تھا پنجاب کا۔ ان دنوں میاں شہباز شریف صاحب کے کاغذات نامزدگی مسترد ہو گئے تھے، تو عبوری طور پر دوست محمد کھوسہ کو وزیر اعلیٰ پنجاب بنایا گیا تھا۔ اس کے بعد میاں شہباز شریف صاحب کی طرف سے انتخابات میں حصہ لیا گیا، ان کی حکومت آ گئی تھی، تو کوئی راستے میں رکاوٹ نہیں تھی۔ مرکز میں پیپلز پارٹی کی حکومت تھی اور ان کا اشتراک تھا پیپلز پارٹی کے ساتھ مرکزی حکومت میں اور پنجاب حکومت میں۔ پیپلز پارٹی کے 2/3 وزیر لیے گئے تھے۔ ادھر دوست محمد کھوسہ نے حلف اٹھایا، اسی روز سینئر وزیر راجہ ریاض نے بھی حلف اٹھایا تھا، اور وہ پیپلز پارٹی سے اور بندر بانٹ کی گئی تھی کہ 60% وزیر مسلم لیگ نون کے ہوں گے، 40% پیپلز پارٹی کے ہوں گے۔ اس کے بعد ان کی راہیں جدا ہوئیں، سب سے پہلے مرکز میں جا کر راہیں جدا ہوئیں، اور ایک عرصے کے بعد شاید 1.5 یا 2 سال کے بعد شہباز شریف کی کابینہ میں پیپلز پارٹی والے بیٹھے رہے۔ بات ہم نے کی تھی عبوری وزیر اعلیٰ کی۔ شہباز شریف صاحب انتخاب میں بعد میں حصہ لیتے ہیں، کامیاب ہو جاتے ہیں، لیکن شہباز شریف صاحب کی طرف سے کچھ ایسا کر دیا گیا کہ عدالت میں جانا پڑا اور شہباز شریف صاحب کو پھر سٹے لینا پڑا تھا۔ شہباز شریف کی ساری مدت سٹے پر گزر گئی، وزیر اعلیٰ رہے پنجاب کے۔ بعد ہم کر رہے تھے عبوری وزیر اعلیٰ کی، وزیر اعظم بننے کی۔ یہ مسلم لیگ نون کی پرانی روایت ہے۔ دوست محمد کھوسہ عبوری وزیر اعلیٰ رہے، اب ان کو نظر آ رہا ہے کہ میاں نواز شریف صاحب وزیر اعظم نہیں بن سکیں گے 4تھی بار، تو ان کی جگہ پر کوئی عبوری وزیر اعظم بنایا جائے گا، چند روز کے لیے، چند مہینے کے لیے، ہو سکتا ہے کہ سال 1.5 سال کے لیے، یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ 5 سال کے لیے ہی عبوری وزیر اعظم رہے، کیونکہ پاکستان کی عدلیہ میں صورتحال اور پاکستان میں عمومی صورتحال وہ بدلنے میں دیر نہیں لگتی۔ آج حالات کچھ اور ہیں، کل کچھ اور ہو سکتے ہیں۔ بہرحال رانا ثناء اللہ صاحب کی زبان سے ایک تو یہ سچ پھسل گیا ہے کہ میاں نواز شریف کی جگہ کوئی عبوری وزیر اعظم ہوگا، اور اس کے بعد میاں نواز شریف صاحب وزیر اعظم بنیں گے۔ یہ ان کی خواہش ہو سکتی ہے کہ میاں نواز شریف پاکستان کے 4تھی بار وزیر اعظم بن سکتے ہیں، ویسے حقیقت بھی ہو سکتی ہے۔ دوسرا، رانا ثناء اللہ کی زبان سے کون سا سچ نکلا ہے؟ وہ یہ نکلا ہے ان کی طرف سے 2-3 روز قبل یہ کہا گیا تھا کہ پنجاب سے مسلم لیگ نون کو 125 سیٹیں ملیں گی۔ اب انہوں نے کہا کہ جنوبی پنجاب سے ہمارے حصے میں آئیں گی 40 سیٹیں، 40 سے 46 سیٹیں۔ دراصل رانا ثناء اللہ کی زبان سے یہ سچ نکلا ہے کہ پورے پنجاب سے 125 نہیں، مسلم لیگ نون 46 سیٹوں پر محدود رہے گی۔ رانا ثناء اللہ کی طرف سے بلاول بھٹو زرداری کو دھمکی دی گئی ہے۔ بلاول بھٹو کی زبان میں ان کی باتوں کا جواب نہیں دینا چاہتے۔ آج کل بلاول بھٹو زرداری صاحب میاں نواز شریف کو بلی کہہ رہے ہیں، کبھی کچھ کہہ رہے ہیں، کبھی کچھ کہہ رہے ہیں۔ تو اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے رانا ثناء اللہ کی طرف سے کہا گیا ہے کہ بلاول بھٹو کی زبان میں ہم جواب نہیں دینا چاہتے۔ تو رانا ثناء اللہ صاحب بلاول بھٹو زرداری آپ پر حملہ آور نہیں ہو رہے، بلکہ آپ نے جو کچھ ان کے بارے میں کیا تھا، جو کچھ کہا تھا، اس کا جواب دے رہے ہیں۔ آپ نے جس طرح سے مسلم لیگ نون کی طرف سے، آپ ان دنوں پیپلز پارٹی میں تھے، جس طرح سے بے نظیر بھٹو کی تصاویر گرائی گئی تھی، نصرت بھٹو کی تصاویر جہازوں سے گرائی گئی تھی، جس طرح سے ان کو برہنہ کر کے دکھایا گیا تھا، دراصل بلاول بھٹو زرداری صاحب اس کا جواب دے رہے ہیں۔ ابھی انہوں نے حملہ ان پر نہیں کیا، ابھی اس کا جواب دے رہے ہیں، اور بڑے ہی مہذبانہ طریقے سے دے رہے ہیں۔ اس کے مقابلے میں جو کچھ آپ لوگوں کی طرف سے، مسلم لیگ نون کی طرف سے، ان دنوں جب بے نظیر بھٹو کی تصاویر ایسی پھینکی جا رہی تھی، رانا ثناء اللہ صاحب پیپلز پارٹی میں تھے، ان دنوں رانا ثناء اللہ صاحب بھی اسی طرح سے غصہ کرتے تھے جس طرح سے کوئی بھی جالا غصہ کر سکتا ہے۔ اس کے بعد بہرحال ایسے حالات بدلے، رانا ثناء اللہ صاحب کا ذہن بدلا کہ یہ مسلم لیگ نون میں چلے گئے، اور اپنی بانی پارٹی کے بارے میں جو کچھ یہ کہہ رہے ہیں، یہی کچھ یہ مریم نواز شریف صاحبہ کے حوالے سے بھی کہا کرتے تھے۔ انتہائی گھٹیا اور غلیظ زبان رانا ثناء اللہ صاحب مریم نواز شریف صاحبہ کے لیے استعمال کیا کرتے تھے۔ سیاستدانوں کو تو یہ سوچنا چاہیے کہ آج میں اس پارٹی میں ہوں، آج ہمارے اس پارٹی کے ساتھ اچھے تعلقات ہیں، کل ان کے ساتھ ہمارے تعلقات بگڑ سکتے ہیں، بہت بہتر بھی ہو سکتے ہیں، جیسا کہ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کے مابین کبھی ایسی دشمنی تھی جیسے انہوں نے ایک دوسرے کے باپ کو مارا ہوتا ہے، لیکن اس کے بعد پھر ان میں جب دوستی ہوئی تو ساری رنجشیں ختم ہو گئیں، کس طرح سے ایک دوسرے کے قریب آ گئے۔ بات ہم نے شروع کی تھی رانا ثناء اللہ کی زبان سے سچائیاں پھسلنے کی۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔